السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم اور فضل بنائے رکھے آمین سم آمین مجھ سے سوال کیا تھا تقدیر خیر شر اور خوش قسمتی کیا ہے کیا ہے فطرتی تقوینی امور کی آگاہی کیا ہے تقدیر خیر اور شر کو سمجھنے کے لیے اس امر کو سمجھنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا خوش قسمتی کو جاننا تو چلے بڑھتے ہیں ہمارے آج کے ٹاپک کی طرف لیٹس ڈائیو انٹو اٹ آپ ہوش میں ہیں آپ اگلے قدم کو اٹھانے کی سمجھ رکھتے ہیں جو قدم آپ اٹھانے جا رہے ہیں اس پر کس کس طرح کے محرکات کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے یہ آپ بخوبی جانتے ہیں پہلے قدم کے بعد اگلا قدم کس طرف لے کر جانا ہے یہ آپ کا اختیاری ارادہ ہے رائٹ اس اگلے قدم کو مد نظر رکھ کر آپ نے اگلا قدم اس راستے کی طرف بڑھا دیا جس کا ابھی کچھ لمحے پہلے آپ نے ارادہ بنایا تھا جب ارادہ بن گیا تو آپ کی جانب سے یہ طے ہے کہ آپ نے اپنی منتخب سمت کی جانب اپنا قدم بڑھا دیا چلتے چلتے اچانک کچھ پل کو آپ کے دماغ کے اندر ایک سوال اٹھا میں اس سمت کو کیوں چل رہا ہوں اب یہ سوال آپ کے پچھلے ارادے کی عکاسی کم کرے گا جس وقت آپ نے اپنے اس سفر کے آغاز کے بعد اپنا دوسرا قدم اٹھایا تھا لیکن یہی سوال آپ کے اگلے لمحے کو ایک نئی تصویر کی شکل میں ضرور دکھائے گا آپ کے سوال کی صورت میں آپ کا اپنا تجربہ ایک تخلیقی عمل کی نشاندہی کروائے گا ایک تخیلاتی اور تصوراتی تصویر کی طرف ایک تیسرے قدم اٹھانے کے لیے آپ کو تیار کرے گا جیسے ہی آپ نے تیسرا قدم اٹھایا آپ کی تصوراتی تخیلاتی تصویر اور آپ کی ماوراتی بنائی ہوئی تصویر ویسی نہیں ہے جیسے کہ آپ نے دوسرے قدم پر بنائی تھی اس موقع پر آپ کے اندر ایک اور سوال پیدا ہوگا یہ تو وہ نہیں جو میں نے دیکھا تھا اس سفر کے آغاز سے پہلے رائٹ right? اب کیا واپس ہو لینا چاہیے یہاں آگے چلتے رہنا چاہیے آپ کے اندر کا ارادہ ایک بار پھر ایک مضبوط پہلوان کی طرح آپ کے اصاب کو جوڑے گا چلو کوئی نہیں جو سوچا تھا اگر ویسا نہیں ہوا تو کوئی بات نہیں لیٹس ڈائیو ان ایٹ دوسرے الفاظ میں آخر یہ بلا ہے کیا جس نے میرے تخیلاتی تصویر کا اصل رخ دکھانے کی بجائے کسی اور شکل میں میرا سامنا کیا لہٰذا اب میرا دل تو چاہ رہا ہے کہ اسے ٹٹولا جائے اس ان ایکسپیکٹڈ سامنے آ جانے والے لمحے کو میں نے تجربہ کرنے کی بنیاد سے قبول کر لیا ہے یعنی یہ ان ایکسپیکٹڈ ایونٹ جو میرے سامنے آ گیا ہے اس کو قبول کرنے کی بجائے میرے پاس اور کوئی آپشن موجود نہیں لہٰذا میں نے اسے دل سے قبول کیا اور میں اپنی تمام ذہنی تخیلاتی سوالوں کی زد میں اس کو لا کر اس بے شکل تصویر کو اپنی ماوراتی تصویر سے بدلنے کی کوشش ضرور کروں گا اسی گمان میں ایک دن جب میں اپنے تمام تجربات کو اس ان ایکسپیکٹڈ لمحے کی تصویر کے اوپر اڈیل دوں گا تو یقیناً میں اپنی منچاہی شکل دینے میں کامیاب ہو جاؤں گا تو ممکن ہے اس لمحہ کی تصویر ویسی ہو جائے جیسی میں نے اس سفر کے آغاز میں دیکھی تھی یوں ہی ہماری زندگی کا پہلا قدم اگلے کئی قدموں پر نئی راہ موڑ سے سامنا کرواتا ہے اور اس کا اظہار ہمارے ذہن و گمان میں اٹھنے والے کئی سوالوں اور ان کے حاصل کی تلاش جوابوں کی صورت میں ہوتا ہے اور ایسے ہی ہم اپنی تقدیر لکھتے ہیں اس تقدیر کے سفر میں بہت سے تجربات جذباتی نفسیاتی جسمانی تکالیف خوشی اور مصائب کی صورت میں حاصل ہوتے ہیں اب کچھ وقت کے لیے اپنی دنیاوی زندگی کو اللہ کی لکھی تقدیر کی صورت میں ایک بار غائبانہ طور سے سوچیں جہاں آپ کی شروعات ہو چکی ہے ایسا گمان کریں اور اس تقدیر کی ڈائری کو آپ نے اپنے امال کی صورت میں عمل جامہ پہنا کر اس ڈائری کو لکھنا ہے ایسا تصور کریں فرض کر لیں اگر آپ نے اپنی زندگی کی یہ تقدیر کی ڈائری لکھنی ہے تو اس ڈائری کو لکھنے کے لیے تقدیر کی اینک اپنی آنکھوں پر لگا کر اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے تو اس اینک سے آپ کو اس تقدیر کے راستے میں آنے والے مسٹر خیر اور شر نظر آنے لگیں گے بخوبی طور سے آسانی سے تقدیر کی اینک سے نظر آنے والے یہ خیر و شر اس تقدیر کے راستے میں آپ کو ہر قدم پر ملیں گے اور جب جب اس تقدیر کے سفر میں جب جب آپ اپنا قدم اٹھائیں گے ہر قدم اٹھانے کے اوپر ایک نیا سوال آپ کے دماغ پر ضرور آئے گا کہ میں نے کدھر جانا ہے میں یہاں کیوں ہوں اور میں کیوں اس راستے پر چل رہا ہوں ہر اس سوال کے بعد یہ مسٹر شر اور مسٹر خیر آپ کو ملیں گے ایک آپ کو ایک طرف چلنے کا مشورہ دے گا دوسرا آپ کو دوسری جانب چلنے کا مشورہ دے گا اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ دونوں مسٹر بولتے نہیں یہ گونگے ہیں حیرانی کی بات یہ ہے کہ ان دونوں مسٹر کی آواز آپ کے دماغ میں سوالوں کی صورت میں لازمی آپ کو سنائی دے گی کیونکہ مسٹر خیر اور مسٹر شر کی آواز صرف آپ سن سکتے ہیں اور آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں اور اس کی دلیل یہ ہے کہ آپ کے اس تقدیر کے سفر میں آپ کا اٹھایا اگلا قدم اس کی نشاندہی کرے گا کہ آپ نے کس مسٹر کی آواز پر زیادہ توجہ دی سیانے کہتے ہیں تقدیر کا لکھا کوئی ٹال نہیں سکتا پر تقدیر کے لکھے میں ترمیمات کا آپشن اللہ رب العزت نے رکھا ہے ٹالنے سے مراد تقدیر کے ہونے کو اپنی انفرادی کوشش سے واپس پلٹ دینا ہے جس کا صاف صاف مطلب آپ کو وہ تقدیر کا لکھا قبول ہی نہیں اور آپ اسے ٹالنے کی کوشش میں ہیں پر سیانے اسی موقع پر کہتے ہیں کہ تقدیر کا لکھا ٹالا نہیں جا سکتا دوسری بات کی طرف اگر غور کریں تو اس تقدیر میں ترمیمات کا آپشن ہوتا ہے یعنی موڈیفکیشن شفٹنگ سوئچنگ اور تبدیلی کا آپشن ہوتا ہے جس کا صاف صاف مطلب ان تدبیروں کو اپنایا جائے کہ تقدیر کا ملا بزل آپ کی تدبیر غور فکر کی زد میں آنے سے ایک ذاتی شکل سے ہٹ کر ایک متبادل شکل میں موجود رہے اور خیر و شر کے نتائج آپ کی تقدیر کی ڈائری میں ایک تحریر کی صورت میں آپ کے عمل سے لکھے گئے ہوں آپ کے سوال کا دوسرا حصہ گڈ لک کیا ہے یعنی یعنی قسمت کیا ہے تقدیر کا لکھا کیا ہے جس کا مطلب صاف صاف یہ بنتا ہے کہ کوئی ایسی سچویشن کب کہاں اچانک آپ سے بنا بتائے آپ کو گلے لگانے آ جائے یہ تقدیر ہے ہمارا معاملہ کچھ الٹا ہے ہم اپنی تقدیر کو پہلے سے جان لینے کی کوشش میں وقت ضائع کرتے ہیں یا پھر ہم میں اتنا جوہر ہی نہیں ہوتا تاکہ اس ناپسندیدہ لمحے کے انتظار میں رہیں کہ جب بھی تقدیر کا لکھا سامنے آئے تو ہم اسے کھلے دل سے قبول کر پائیں دوسرا المیہ اس کے اوپر یہ ہے کہ تصویر کا دوسرا رخ دیکھنے کی بجائے تقدیر سے بنے اس لمحہ کی تصویر کو ہم سامنے سے بھی دیکھنا گوارہ نہیں کرتے بیکوز آئی ایم ناٹ ولنگ ٹو ڈو دس اینڈ آئی ایم ناٹ ایبل ٹو سولو دس پر سچ تو یہ ہے کہ انسان میں ہر بزل کو سولو کرنے کا ہنر موجود ہے سولو سے مراد بدلنا نہیں ہوتا بلکہ کوئی ایسا راستہ نکالنا ہوتا ہے جو فطرت کے قانون کو چیلنج نہ کرے بلکہ درمیانی حکمت عملی کے تحت کسی توازن کو برقرار رکھتے ہوئے موجود رہے یا کہہ لیں درمیانی تدبیر کی نشاندہی سے مسائل کا حل آسانی سے ہو پائے جہاں تقدیر کے اندر سے ہی خیر و شر کا مشاہدہ ہونے لگتا ہے اور قسمت کی پرسنٹیج اپنے آپ معلوم ہونے لگتی ہے تقدیر خیر و شر قسمت ایک ہی فیملی کے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں تقدیر کسی ناچاہی صورتحال سے سامنا ہونا ہے اور ایسی صورتحال کو تدبیر سے حل کرنے کے دوران انفرادی کوشش کو انجام دینا ہے اور خیر و شر کو دیکھتے ہوئے اس صورتحال کو حل کر لینا ہے اس ساری صورتحال میں آپ کی تدبیر نے کیا رنگ دکھایا اور اللہ کی مدد کہاں کہاں محسوس ہوئی یہ رنگ اور غائبانہ مدد آخر میں قسم کی وضاحت کرواتی ہے کیونکہ تقدیر بیس ہے یعنی بنیاد ہے خیر و شر اس کی پلیسمنٹ ہے یعنی جگہ کا تعین ہے اور قسمت اس کا آؤٹ کم ہے یعنی نتیجہ ہے اور اسی طرح کسی ناپسندیدہ مشکلات مصائب میں تقدیر خیر شر اور قسمت کی سمجھ اپنے آپ آنے لگتی ہے میں امید کرتی ہوں ہمیشہ کی طرح آج کی ویڈیو کا ٹاپک بھی آپ کو پسند آیا ہوگا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ